السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جانیں گے قرآن پاک کے حروف کے اعتبار سے چند سوالات. اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹ بکس میں اپنی رائے ضرور پیش کریں. سوال نمبر ایک, حروف کے اعتبار سے قرآن پاک کا پہلا تہائی حصہ کہاں ختم ہوتا ہے؟ جواب, حروف کے اعتبار سے قرآن پاک کا پہلا تہائی حصہ سورہ توبہ آیت نمبر 100 کی عظیم العظیم کی نیم پر ہوتا ہے. سوال نمبر 2, حروف کے اعتبار سے آدھا قرآن پاک کون سے حرف پر ہوتا ہے؟ جواب, حروف کے اعتبار سے قرآن پاک کا آدھا سورہ الکہف کے لفظ وَلْيَتَلَطَّفْ کتاب پر ہوتا ہے. سوال نمبر 3, حروف کے اعتبار سے قرآن پاک دوسرا تہائی حصہ کہاں ہوتا ہے؟ جواب, حروف کے اعتبار سے قرآن پاک کا دوسرا تہائی حصہ سورہ شعراء کی آیت نمبر 100 کے آخر میں شافعین کی نون پر یا 101 آیت کے شروع میں ولا صدیقین کی واو پر ہوتا ہے. سوال نمبر 4, قرآن پاک کا حروف کے اعتبار سے آخری حصہ کہاں ختم ہوتا ہے؟ تو جواب ہے, قرآن پاک کا حروف کے اعتبار سے آخری حصہ والناس کی سین پر ہوتا ہے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کریں, شیئر کریں اور قرآن مقدس کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کریں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.